نعرہ رسالت، نعرہ رسول اللہ، نعرہ رسالت،
شفانے دریا بہا دیے ہیں. یہ اعلیٰ حضرت کا کلام ہے. اور کمال کی بات یہ ہے کہ یہ مکہ اعلیٰ حضرت کا نہیں ہے جو اعلیٰ حضرت کی اسنا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت کے بھائی مولانا حسن رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ داغ دہلوی کے شاعر تھے, شاگرد تھے. یعنی شاعری میں حضرت مولانا حسن رضا خان صاحب نے داغ دہلوی کی شاگردی اختیار کی. ایک دن اعلیٰ حضرت کے پاس سے جب وہ گزر رہے تھے تو اعلیٰ حضرت ان سے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہہ لیں اپنے استاد کے پاس جا رہا ہوں, کچھ ناقیہ کلام ان کو دکھانا. تو اعلیٰ حضرت نے اس نعت شریف کا مقطع نہیں لکھا تھا. آپ نے کہا کہ میرا کلام بھی اپنے استاد کو دکھانا. تو جو مقطع ہے نا اعلیٰ حضرت کا, وہ داغ دہلوی کا لکھا ہوا ہے. ملک سخن کی شاہی بٹھا دیے ہیں جسم آ گئے ہو سکے بٹھا.